مدہو صلی اللہ رسول الکریم، ایک مسلمان کے لیے صرف اتنا سمجھنا کافی نہیں ہے کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا آخری اور تکمیلی پیغام ہے، بلکہ اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن پر مبنی ایک صالح معاشرہ بالفعل قائم کر کے دکھایا۔ اگر اس شعور کے بغیر قرآن کو نہ سمجھا جائے تو قرآن کی بہت سی اہم حقیقتیں انسان پر منکشف نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔